हेलो दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल एक्स मुस्लिम रिवर्स हलाल काफिर में। तो आज का वीडियो होने वाला है हमेशा की तरह बड़ा मज़ेदार। तो वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलें। हमारे नबी रात को डांस कर रहे होते थे। यार इजरा देखो, करते थे। ये टॉपिक से चेंज है यार। ये देखो फिर वो हाँ मजाक नहीं, कर रहे टॉपिक हो। से नहीं, मैं भी बता रहा हूँ आपको, एक दलील बता रहा हूँ कि हमारे नबी रात को अपनी बीवी के साथ क्या अभी मेरे दोस्त ने बोला था पाकिस्तानी ने, हम बिस्तरी फरमाने के बाद मुजरा किया करते थे। पता है आपको इस ये बात का? एकदम आप इस हदीस के हवाले से बात कर रहे हैं, मुझे उस हदीस का जी नहीं जी, पता मैं भी बिल्कुल इसी भी। हदीस के सर देखिए, मैं जिस बात तरह नहीं के करना आप चाहता। रेफरेंस देंगे उसी तरीके का मैं रेफरेंस दूंगा। तो मैं दे रहा हूँ ना, आप सुने तो। आप रेफरेंस दे रहे सुने, फटाफट। दे रहा हूँ। ये हदीस की सन्नत है। इस हदीस की सन्नत आपको निसाई में मिलेगी, बुखारी में मिलेगी। उफ तो या अल्लाह तेरे यासराई कसम खुदा दी दिल करदा पिया मेरा, मैं बंदे ਨੂੰ ਛਿੱਤਰ ਮਾਰਾਂ 100 ਤੇ ਗਿਣਾ 1 ਤੇ 100 ਮਾਰਨ ਦੇ ਬਾਅਦ ਮੈਂ ਫਿਰ ਕਵਾਂ 1, ਫਿਰ 100 ਮਾਰਾਂ ਤੇ ਫਿਰ ਕਵਾਂ 1, ਫਿਰ 100 ਮਾਰਾਂ ਤੇ ਕਵਾਂ 1। ये रेफरेंस दे रहा है मुझे। यार देखें, मैं कहता हूँ बंदों को ना अपना क्या कहते हैं, लोगों को चाहिए कि कभी खुद सोचें कि यार ये करना क्या चाह रहे हैं लोग, चाहते क्या हैं? ये चाहते कुछ नहीं है, इनके पास है कुछ नहीं, बस 2 टके का इल्म नहीं है, लेकिन इन्होंने गेम डाल दी। भाई ने रेफरेंस नहीं लाया ना एडम साहब? कोई रेफरेंस नहीं लाया सर। मैंने इसे इतनी दफा कहा रेफरेंस दे दे, ये नहीं तो मामला मैं क्या है भेजता यार? हूँ। सर आप पूछ लें सर। यार अभी एकदम बीच में ना बोलना, अपना माइक बंद कर, मेरे को बोल पूरा तो बोलने दे। आधी सर बात काट रेफरेंस के दें और फिर बोलें, दे रेफरेंस रहा हूँ दें और ना। बोलें। अभी अपना माइक बंद करना, 1 मिनट के लिए सुन मुझे, फिर रेफरेंस खुद रेफरेंस मिल जाएगा। नहीं, ये जो रेफरेंस दें हदीस और ये जो हदीस है, ये निसाई में भी मुस्लिम में भी, लेकिन इसकी सन्नत जो देखो, आप कह रहे हो कि इस हदीस की सन्नत में लिखा है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पेशाब किया, लेकिन ये वर्ड हमें मुस्लिम में, बुखारी में, यार निसाई में नहीं भाई, मिलता। तो इसकी अरे सन्नत ही भाई, फारिग हो गई है। तो ज़ईफ हदीस है ये तो। सन्नत फारिग है इसकी। अरे आप सही क्या साबित करना साबित तो उस हदीस कर से? हसीब। हसीब यार साबित प्यारे, सही जी साबित तो कर तू पहले। कर रहा हूँ। आप अच्छा बुखारी मुस्लिम में एक यही सेकंड हदीस एक सेकंड एक सेकंड, डॉक्टर हसीब साहब रुके, क्योंकि बाकियों ने लिखा हुआ है कि उन्होंने लिखा हुआ है बेसन मांगा पेशाब के लिए बेसन मांगा था ना, ये तो क्लियर बात है ना? हाँ बिल्कुल, इसमें तो मैं आपको ओके, बताया, तो मैंने मुझे निसाई ये में बताया। साबित कर दें, मुझे साबित कर दें किसी भी तरीके से कि पेशाब के लिए बेसन मंगाया था लेकिन पेशाब किया नहीं था, चले। और आप साबित कर दो कि पेशाब किया था, क्योंकि आप एग्जैक्टली कॉन्फिडेंस वो लगा। इस हदीस से दलील साबित आपके कर पास रहा होनी चाहिए। है। ये इस हदीस हदीस से साबित होता है। उन दूसरी हदीसों से मजीद एक्सपेंडेड हदीस है। इस वजह से अगर पेशाब, अल्लाह के नबी ने अगर अल्लाह के होते हुए बेसन मंगाया पेशाब के लिए, तो पेशाब करेगा, वरना अल्लाह अपने नबी पे लानत कर रहा है कि वो पेशाब की हाजत रखते हुए भी मौत पे मरने से पहले, इवन जो फांसी लगाने वाला बंदा होता है ना, वो भी कहता है यार आपकी आखिरी ख्वाहिश क्या है, और वो बंदा कहे ना मुझे मूतने के लिए बर्तन दे दो, तो वो भी मूतने के लिए बर्तन दे देगा कि वो मूत ले। आपका अल्लाह जो है ना, एक जल्लाद से भी बड़ा जल्लाद है कि आपके नबी की आखिरी ख्वाहिश भी पूरी नहीं की, कि वो आखिरी ख्वाहिश क्या थी उसकी, कि उसने मूतना था, बर्तन मंगवा दिया, मूतने नहीं दिया और मार दिया। दूर फिटे मुंह इस किस्म के बगैरत अल्लाह के ऊपर, अगर तुम्हारा ये स्टांस है तो बोलो स्टांस अभी क्या आप गाली, साहिल, देख लो, गाली पे आ गए, सही है। हमेशा यही गाली होता दिया है। भाई, पे- कभी पे- गाली दिया? अभी इसने अल्लाह को क्या कहा? मैं दूर देखो, मैं फिटे मुंह कोई अल्लाह के, आज ये कहा ये मैंने। गाली है? दूर फिटे मुंह ये गाली है? देखो हसीब, तुमको हदीसों का कायदा मालूम है तुमको? यार मुझे एक बात बताओ, सही बुखारी नहीं पढ़ी नहीं है, ये किताब पढ़ी है? सिंपल सा आंसर भाई, दो। यार अगर हाँ, बुखारी से टकराएगी बात तो हम एक बार कंसीडर कर सकते हैं। अगर बुखारी में ये लिखा हो कि आप पेशाब नहीं किए और ऐसे ही मर गए, तो हम तेरी बात के साथ चलेंगे कि हाँ भाई चल, ये हदीस को हम नहीं लेंगे क्योंकि बुखारी के टक्कर तो में है नहीं ले ना, सकते। मैं दिखा रहा था, ऐसे आदम मेरे को आगे जाने ही नहीं दे रहा। मैं सही बुखारी, अच्छा सही उसमें मुस्लिम साबित उसमें करूंगा ना। एक्सप्लिसिटली, एक मिनट हसीब, जो बुखारी की हदीस की बात कर रहे हो तुम, क्या उसमें एक्सप्लिसिटली लिखा है कि रसूलुल्लाह ने पेशाब नहीं किया था? सही मुस्लिम में लिखा है, जो जिसमें मेरे को एदम ताने दे रहा था, सही है, अच्छा उसी मुस्लिम में में लिखा हुआ है। सुनो, मेरा सवाल सुन लो, सुनो मेरा तो, सवाल सुनो, मेरा पहले सुनो, सवाल सुनो। आपने सवाल जी बोले। तुम चाहे बुखारी की बात कर रहे हो चाहे मुस्लिम की बात कर रहे हो, हम्म। क्या उधर ये वर्ड लिखा हुआ है एक्सप्लिसिटली कि आपने पेशाब नहीं किया? उन्होंने अंदाजा बताया है, अकल के हिसाब से यार बताया क्या ये लिखा हुआ है कि अक्ल के रसूलुल्लाह ने हिसाब से पेशाब नहीं अंदाजा किया? बताया। है। मैं, जो आप कह रहे हो कि नबी पाक ने किया पेशाब,
اس حدیث ضعیف حدیث کی سند ہی صحیح نہیں ہے کیونکہ صحیح البخاری کے سامنے میرے بھائی لڑائی ضعیف کرنی ہے. ثابت کر دے، یا کر رہا تو ہوں نا. بخاری یا مسلم میں یہ ورڈ دکھا دے کہ پیشاب نہیں کیا. اگر تو دونوں نہیں کر رہا ہے تو زبردستی بحث کر رہا ہے تو. اچھا آپ کہہ رہے ہو اس حدیث میں پیشاب لکھا ہوا ہے صحیح ہے اور باقی صحیح ہاں البخاری صحیح مسلم میں لکھا تو نسائی میں بھی نہیں لکھا ابن ماجہ میں بھی نہیں لکھا. ارے بھائی کیا وہ بھی نسائی میں ثابت بھی کرے آپ نے کہ بتایا کہ لکھا ہوا ہے. کیا پیشاب کا آپ ورڈ کی جو پیشاب کیا جس طرح اس حدیث میں مکمل لکھا ہوا ہے ارے نہیں، پیشاب کیا اچھا تو بھائی بیسن کس لیے منگوایا تھا؟ کیا پیشاب کرنے کے بیسن لیے منگایا. صحیح بیسن المسلم کس میں لیے یہ منگوایا تھا؟ سنو نا پیشاب کرنے کے لیے منگایا تھا لیکن وہ اچانک سے ڈل گئے. دین اچانک سے ڈل گئے. یہ کیا لکھا ہوا ہے کہ اچانک سے ڈل گئے، انہوں نے پیشاب کرنے سے پہلے ڈل گئے؟ یہ آپ نے بتانا. دکھاتا ہوں آپ صحیح مسلم نکالو دکھاتا ہوں مسئلے کی بات تو نہیں ہے. سر میں جی آپ کو نمبر آپ نے بتایا تو سر ایک سیکنڈ، آپ نے جو نمبر بتایا میں صحیح مسلم کھولنے لگا ہوں ساحل صاحب ان کے لیے. کون سا نمبر ہے سر بتائیں؟ بتا رہا ہوں سب بتا ہوں دیکھ کے. صحیح نہیں جی المسلم 1636 1636 ہاں اوکے 1636 اردو میں اگر وہ اردو میں یہ تو اچھا ہم ہے. نے بہت دفعہ دکھائی ہے. یہ لیں پکڑیں، یہ لیں میری جان، جی جی دیکھو یہ لیں. میں آپ کی ہسٹری آپ نے دکھاؤں آپ نے یہاں پہ ثابت کرنا ہے کہ انہوں نے موتنا نہیں تھا، فوراً مر گئے بیچارے. میں پہلے مین مدعے میں آؤں گا یا اردو میں آپ نکال دو. میری اردو میں انگلش نہیں بھی ہے، اچھی خاص نہیں ہے تو اردو آپ میں اس کو آپ لے جا کے کاپی کر کے میں لا سکتا ہوں. میں کو یہ بتا دو شیئر کیسے کرتے ہیں. میں لا سکتا ہوں شیئر کیسے کرتے ہیں سر ہسٹری. آپ لے آئے نا. میرے پاس صحیح بخاری کی ہے اردو والی حدیث. آپ مجھے یہ بتاتے ہیں کہ اسٹریم میں شیئر کیسے کرتے ہیں کیونکہ میں نے آج تک شیئر نہیں کی ہے اس لیے ریکویسٹ ہے آپ سے پلیز. ارے اسی بھائی حدیث اردو میں نہیں ہے، sunnah.com میں جتنی مرضی مجھ سے ریکویسٹ کر لو. میں اسلام 360 ایپ سے نکالوں گا. تو جا کے شیئر کر دو پھر میں لا دوں گا. شیئر کرنا تو سکھا دو. یہی تو میں کہہ رہا ہوں آپ کو. میں نے کبھی نہیں کیا. واہ یا میں اللہ نے تیرے یا سرائی قسم اب خدا اس کی، بات سے میرے کو پاگل نکالنا سے نہیں. بچے نہیں ہیں سارے. اس بات سے نکالنا نہیں مجھے. پہلے بھی آپ نے نکالا تھا. ابھی آپ میری پوری بات سنو. اسلام 360 ایپ مجھے بتا دو شیئر کیسے کرتے ہیں. میں یہاں پہ لگا دیتا ہوں مسئلہ نہیں ہے. یہی حدیث ہوئے گی. آواز آ رہی ہے؟ ہیلو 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 یار یار بے وقوفی کی نا کوئی سیما نہیں ہوتی. یہ میں نے سنا تھا آواز لفظ، آ رہی ہے؟ یہ لفظ میں نے سنا تھا کہ بے وقوفی کی سیما نہیں ہوتی. تو میں یار جب مجھے آتی ہی نہیں اسٹریم کرنے تو میں کیسے بولوں میرے کو آتی ہے. سامنے انگلش میں لکھا ہوا ہے، اس میں کیا مسئلہ ہے تمہیں؟ انگلش مجھے نہیں آتی. میں جائے اس لیے میں اردو کا بول رہا ہوں. اوکے. عربی آتی ہے؟ جی عربی آتی اچھا ہے؟ آپ ایک کام کر لیں یہی جو انگلش ہے اس کو عربی آپ آتی کاپی ہے؟ کر کے پیسٹ کر دیں گوگل پہ تاکہ عربی اردو آ آتی جائے. ہے؟ عربی نہیں آتی نا اردو میں ٹرانسلیشن نکال رہا ہوں نا یار. اچھا میری اردو میں کیا فرق ہے بتا. میں ابھی اسلام 68 سے اردو لے کے آؤں گا. اس میں کیا آپ کو اعتراض ہے یہ بتا دوں بس. ارے میں نے کہا لا کے شیئر کر دے ڈنگر. اور کس طریقے سے کہوں تجھے؟ تو شیئر کیسے کروں یہ تو بتا دو. نیچے شیئر کا بٹن ہے. اب میں کیا تمہارے ہاتھ سے وہاں پہ جا کے تمہارا ماؤس پکڑ کے شیئر کے بٹن کو کلک کروں؟ نیچے لکھا ہوا ہے شیئر. اب میں اس کو کیا کروں؟ شیئر دس یور آڈینس. صحیح ہے یہ آ گیا. سائن اپ مانگ رہا ہے. دیکھ بھائی میں نے اس کو جو ہے نا اپنے اسلام ون موبائل پہ میں نے اوپن کیا ہے. ٹھیک ہے حدیث کیا کہتی ہے سن. عائشہ کے پاس ذکر کیا کہ حضرت علی وصی تھے. سیدہ عائشہ نے فرمایا آپ نے انہیں کب وصی بنایا؟ حالانکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے میرے سینے کے ساتھ ٹیک لگائی ہوئی تھی یا میری گود میں، اور آپ نے ایک تشت منگوایا. پھر آپ میری گود میں گر پڑے اور مجھے آپ کے وصال کا علم بھی نہ ہوا تو آپ نے سیدنا علی کے لیے کب وصیت کی؟ جی بھائی یہ اردو ٹرانسلیشن میں پڑھ کے بتاتا ہوں. ساحل آپ دیکھ لو. میں ہاں پڑھ کے بتاتا ہوں. اسلام 68 ایپ میں لکھا ہے حدیث نمبر 1636 ہے. اسود بن یزید سے روایت ہے انہوں نے کہا لوگوں نے حضرت عائشہ رضی عنہا کے پاس ذکر کیا. میری آواز آ رہی ہے نا؟ آ رہی ہے پڑھتے جاؤ ہاں بس بھائی. صحیح ہے. حضرت علی رضی اللہ عنہ وصی جسے وصیت کی جائے تھی تو انہوں نے کہا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں کب وصیت کی؟ بلا شبہ آپ کو اپنے سینے سے یا کہاں اپنے گود سے سہارا دینے والی میں تھی. آپ نے برتن منگوایا. اس کے بعد آپ کمزور سے میری گود ہی میں جگ گئے اور مجھے پتہ بھی نہ چلا کہ آپ کی وفات ہو گئی. تو آپ نے انہیں کب وصیت کی؟ اب مجھے بتا دو اس سے کہاں ثابت ہوتا ہے کہ آپ نے پیشاب کیا؟
اچھا جی इससे ये भी साबित नहीं होता है कि पेशाब नहीं किया भाई. तो अगर मैं वो साबित कर दूं इब्ने माजा की हदीस से कि अच्छा वो साहिल जो प्याला मंगाया था, पानी वाला मंगाया था इसकी सर, शरह जो है ना, इसकी शरह बहुत ही बुरी है. मैं इसकी शरह पढ़ रहा हाँ. था सही मुस्लिम की, मैंने कहा इमाम नववी पढ़ लूं. इमाम नववी ने तो इसको जलील कर दिया, कुत्ता कर दिया इसको. बताओ. चलो बुखारी निकाल लूं अगर इतराज है इससे, हाँ, बुखारी। नहीं पता रुकना नहीं, भाई, इसकी शराब सबर भी ना देख लेना. यार, जो तुमने दिखाया उसकी शरह तो देखिए, इमाम नववी क्या कह रहे हैं उसको. ये आप दिखाते हैं, मैं नहीं दिखाता. फर्स्ट हाँ तो ऑफ मैं ऑल ही दिखा. मैं आपकी चीज से आपको गलत साबित करना चाहता हूं. मेरे पास सही बुखारी है, इब्ने माजा अच्छा है, भाई कर लेना, सबर करें. अल्हम्दुलिल्लाह. ये जी शरह लिखी है इमाम नववी ने, ठीक है. ये आप अपने आप को एक्सपोज करो बस, ये यार याद कैन यू रखना. प्लीज शट द फक अप. ओके. ओके, ये इमाम अल नववी की सही मुस्लिम की शरह एक्सप्रेशन ऑफ अल नववी मुस्लिम, ठीक है, ये सेम हदीस है, ठीक है. अच्छा, इसकी शरह में एक्सप्लेन क्या कर रहे हैं. The messenger of Allah, God bless him and peace, did not leave behind dinar, sheep, etc. And in the narrator said, the Maisha, may God please, Ali, may God be pleased with him, was the guardian वगैरह. When he was made a will to him, I was supporting him in my chest, and she said my lap. So he called for the basin, and he became. ये same hadith copy हुई है, green इसलिए है. As for her saying, it means he leaned over and fell. And as for the stone of the person, जैसे कि वो जब लीन ओवर हुआ बेसन में मूतने के लिए, when he leaned over, वो जो बेसन लाया गया था उसके ऊपर, और वो पत्थर की तरह गिर गया, which is the stone of the garment, means opening and the breaking it. लो जी, अब मैं इसका क्या करूं. हाँ भाई, ये आप पेश करते हैं, आपने अपने आप को एक्सपोज किया माशाल्लाह से. मैं सही बुखारी की हदीस निकालूं, हाँ एक पढ़ूं सेकंड भाई. सही बुखारी इसके की. मुताबिक मोहम्मद ने अपना गारमेंट ओपन करके लीन ओवर किया था मूतने के लिए, और मूतते मूतते ही मर गया. अब मैं इसका क्या करूं, ये बताएं मुझे. ये लिखा हुआ ही नहीं है सही बुखारी, मैंने अभी पढ़ के बताया. अगर ये जो आप वर्ड बोल रहे हैं अगर लिखा हुआ है शरा है तो मैं भाई, भी ये शरा मुस्लिम हो शरा जाऊंगा. लिखा हुआ है, ये अगर शरा है. अगर आप शरा इस्लाम 368 पे एक्सप्लेनेशन लिखा है तो मैं उसका. भी इस्लाम छोड़ रहा हूँ, अभी इस्लाम छोड़ूंगा भाई, कि इस्लाम 368 पे लिखा है. ये अरे वर्ड जो भाई, आदम अरे लिखा है. भाई, अरे भाई, क्यों गुस्सा कर रहे हो या एकदम अपने से तो ना बोला करो ना, जो है वही बात किया करो. भाई. मैं अरे तो मेरे सामने, सामने है. ये तुम्हारे सामने है उसकी शरह इमाम नववी की, सही मुस्लिम के ऊपर जो शरह है वो दिखा रहा हूँ. पढ़ा जाता है कि नहीं. ये तो आप पेश करते थे ना, मैं तो नहीं पेश करता था. आपने अपने आप को एक्सपोज किया, मैंने तो ओके साहिल साहब, मैंने अपने आप को एक्सपोज ये कर दिया है कि मोहम्मद ने अभी पूरा मूता भी नहीं था, आधे रास्ते में फड़क के मर गया. अच्छा सही है. अब मैं अपनी हदीसें लेके आता हूँ. सही बुखारी में पढ़ता हूँ, इसमें हदीस है 2741. अब आप सुनो. टू ओके जी, आप 2741. सबर करें साहिल जी आप निकालो, यार, साहिल आप सबर निकालो, करें. आप भी निकालो. आवाज आ रही है मेरी, पढ़ रहा आप हूँ मैं. पढ़ेंगे नहीं, सबर करेंगे जब तक मैं खोलूंगा नहीं. सुकून जी ठीक. जी अच्छा जी. 2741 सही बुखारी. तो जी, एक तो साहब 2741 साहिल साहब, एक तो हम एक्सपोज हो गए हैं अभी कि एक्सपोज होने वाले हैं मोहम्मद ने दोबारा. मूता और मूतते मूतते मर गया. जी सर. आयशा रजी अनहा की यहाँ कुछ लोगों ने जिक्र किया कि अली करम अल्लाह वजह नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वसी थे. तो आपने कहा कि कब इन्हें वसी बनाया. मैं तो आपके विसाल के वक्त सर मुबारक अपने सीने पर या इन्होंने बजाई सीने के कहा कि अपनी गोद में रखे हुई थी. फिर आपने पानी का तश्त मंगवाया. हाँ कि इतने में सर मुबारक मेरी गोद में जग गया अच्छा, और मैं समझ ना सकी कि आपकी वफात हो चुकी है. तो आपने अली को वसी कब बनाया. अब बताएं, इससे आपका एक्सपोज नहीं हो रहा तो क्या होगा ये बता दो बस. आप खुद पढ़ बेहतरीन. सकते हैं प्लीज. ये जो पढ़े पानी का आप पढ़ रहे हैं, ये ब्रैकेटों में जी. लिखा है ना. मैं हाँ बिल्कुल ब्रैकेटों में लिखा है जी. इसका आगे मतलब है अरबी में नहीं है ना. हाँ इसका तो मतलब है रुको, अरबी में नहीं है ना. वहाँ ब्रैकेट में नहीं लिखा हुआ. वहाँ ये यहाँ पूछ पर रहा हूँ इसका मेरे को नहीं पता. वहाँ ब्रैकेट में नहीं लिखा ये. हुआ. अरे भाई, अभी आपने कहा ना ब्रैकेट में लिखा हुआ. ये सामने स्कीम, मेरी स्कीम में जो आपने दी है उसमें लिखा हुआ है इस्लाम 68 पे. हाँ साहिल आप जाके देख लो, वहाँ नहीं लिखा हुआ ओके, बिल्कुल. कोई बात नहीं, कोई बात नहीं, वहां पे भी लिखा हुआ है. अच्छा, अब आगे चलते हैं. बड़ी मजेदार ब्रैकेट ये में तो बात फिर है. लिखा झूठ है. बोल रहे हैं. इस्लाम वन ये में देखिए, इस भाई इस्लाम वन में मैं चेक कर रहा हूँ, इसमें लिखा हुआ है आप अपने गोद में रखे हुए थी. फिर आपने ब्रैकेट ओपन पानी का ब्रैकेट क्लोज तस्त मंगवाया. वो ब्रैकेट में है पानी. अब इस्लाम ये जो 68 पे देखो. यार बकवास कम. ये देखो, ये जो अरबी है ना, फदा बल सत्ती, ये सेम वर्ड है जो आपके पास यहाँ पे भी है. ये देखिए, फदा बल सत्ती, और ये आपके पास सुन्ना.com में भी यही है, जो आपका सही मुस्लिम है जो आपने पहले दिया था. ये भी ले आता हूँ आपके लिए ताकि आपको कोई शक की गुंजाइश न रहे. फदा बल
सस्ती. So in fact इन सारी हदीसों में पानी का बेसन किसी जगह नहीं है, चाहे वो सही मुस्लिम हो, चाहे वो सही बुखारी हो, चाहे वो सुनन नसाई हो, चाहे वो कुछ भी हो. एट द एंड ऑफ द डे आप इतना ज्यादा बेवकूफ शख्स हैं कि ब्रैक्टो वाली एक चीज को पकड़ के मूतने वाले बर्तन को आपने पानी पीने वाला बर्तन बना दिया सिर्फ मोहम्मद को बचाने के लिए. दैट्स द रियलिटी ऑफ यू माय फ्रेंड. एकदम एकदम, अगर मैंने झूठ बोला, अगर मैंने कहा वहाँ ब्रैकेट है तो मैं काफिर हो जाऊं. बस अल्लाह की कसम वहाँ ब्रैकेट नहीं है इस्लाम 68 पे. झूठ यार नहीं हो बोल या रहा. ना हो, मेरे प्यो को ठंड, मेरे उसको भी ठंड. जो मैं तो बोल रहा मेरे हूँ पे वही इल्जाम ना लिखा लगा. हुआ बस मैं ये कह है. रहा हूँ, मेरे पे इल्जाम ना साहिल लगा. दिखा यार, अब स्क्रीन दिखा दे यार. इस्लाम वन इस्लाम में में है भाई, इस्लाम वन इस्लाम में है. 368 साहिल, इस्लाम 368. आप दोबारा सुने इस इस्लाम ऐप वन की मैं वाला बात कर रहा पागल है जो पानी का ब्रैकेट में हूँ. डाल रहा है. वो जाए तेल लेने में, जिस पे फोकस करता हूँ इस्लाम 68 पे, इसमें आप बात करें इस्लाम प्लीज. वन खोलना भाई, भाई इस्लाम वन खोलना, इस्लाम वन ओपन कर. वो उसमें तो मैं देखता भी नहीं हूँ, जिसे मैं इस्लाम 68 पे देखता हूँ. अभी आपको एक तो और अच्छा चीज देख दिखाता लिया हूँ सफर. देखते इसका. हैं. अभी देख, अभी सवाल उठ गया है, अभी इख्तिलाफ आ गया है. इस्लाम वन में एक बार चेक कर लेना. अच्छा साहिल, अगर मैंने दिखा दिया कि नबी पाक ने उस प्याले से हाथ डाला और अपने मुंह पे मारा और आगे फरमाया कि मेरे को या अल्लाह मेरे को इस दोज़ख की उससे बचा, अगर मैंने ये भी दिखा दी आगे तो कि इसका उसके बाद मतलब है वफात कि होगी, तो आपका फिर नबी जो है, इसका मतलब है आपका नबी जो है वो मूत से मूत होया एंड में, क्योंकि मूतने वाला बर्तन हर जगह पे बन रहा है. तो मैं आपके दिखा नबी रहा ने हूँ ना मूत से सवाल. अपना मूत होया. तो मानते हैं आप मैं इस जो बात बात को? कर रहा हूँ मैं रेफरेंस करा दूंगा, इब्ने माजा में मैं ये कह रहा हदीस हूँ है, कि देखो. आपके इब्ने माजा की हदीस मैं ऊपर रखूं बुखारी से. अभी तुमने 2 घंटे लगा के बकवास ये मेरे साथ की थी कि इब्ने माजा की सारी बुखारी टॉप पे है. जब बुखारी टॉप पे है तो अब इब्ने माजा क्यों आ गया बीच में? इमाम बुखारी में लिखा है, बुखारी में लिखा है कि पानी मंगाया था, तो इब्ने माजा में पूरी डिटेल है. अब मैं डिटेल ये आपको इब्ने भेज रहा हूँ. तो वो डिटेल तो शामिला में भी है कि वो उन्होंने मूत के लिए मंगवाया और मूता भी. तो उसको क्यों ना मानो सही है. डिटेल? अगर अच्छा ये आपको तो सेम. इतराज अच्छा साहिल देख जरा, सेम मुद्दा जो मैंने दिया है वो मुझे अपने स्टाइल में दे रहा है साला. यानी कि मैं मुद्दा दे चुका हूँ, हाँ उसको चेंज करके अपने स्टाइल में मुद्दा बना रहा है हाँ. अपने रेफरेंसेस के ऊपर. यार मैं कहता हूँ ग्रेट, मैं कहता हूँ सर ग्रेट. एक ये सर, बस छोड़ दे सर. ओह माय गुडनेस, ओह माय गुडनेस. चलें, क्या किया जा सकता है सर इन लोगों का. लाए जी, ऐसे ही पहले तो ट्रांसलेटर को गाली दो यहाँ पे. और इब्ने माजा 1619 निकालो, इसमें मैंने आप कहा सुनोगे सर आखिरी वर्ड क्या हजरत, है. हजरत जरा पहले ट्रांसलेटर को तो गाली दें. क्यों दूं? सर जो ट्रांसलेटर ने आपके साथ गेम डाली है उसको तो गाली दें. ये हदीस कौन सी खोली हुई थी आपने? उससे बुखारी कौन सी खुलवाई थी? सहील बुखारी. कौन अब सी वाली? मैं खुद नंबर भूल गया, समय तो मैं देखता हूँ. दोबारा से खोलें सर, बुखारी का जो सा आपने मंगवाई थी मुझसे. सहील बुखारी 2741. ओके. 2741. ये देखें साहिल साहब, मैं उर्दू में इसको देखें, यहाँ पे भी इन्होंने पानी का जो है ना ब्रैकेटों में डाला हुआ. हाँ वही तो बोल रहा हूँ, ये पानी तो ब्रैकेट में हो. इस्लाम वन में भी है, सुन्ना.com में भी है. देखिए, अगर इस्लाम 68 पे नहीं हुआ, सही है, अगर हुआ तो मैं बोल रहा हूँ मैं काफिर हो जाऊं. बस आप मेरे पे इल्जाम नहीं लगा सकते बिला वजह. चलिए मैं बस स्क्रीन शेयर का बताऊं, मैं दिखाता हूँ. एकदम तो पहले भी मेरे पे झूठा इल्जाम लगा चुका है, पहले भी लगा चुका है. फिर वो कर रहा है, फिर वही कर रहा है. सही है. ये तो बड़ा काम खराब हो गया भाई, अच्छा सही बहुत है. अभी काम आप खराब हो गए. इब्ने माजे की हदीस निकालें जिसमें आप सुनोगे आखिरी वर्ड है, वो भी आप सुन लें, क्योंकि आपने कहा था कि आप सुन लें आखिरी नहीं वर्ड में कुछ नहीं अभी, कहा. अभी तो मैं सर इसको मानूं बुखारी को या वो मानूं? मैं आखिरी वर्ड क्या बता रहा हूँ, इससे लेना देना नहीं नहीं है मैं पानी. बुखारी को मानूं आखिरी वर्ड्स में कि किसी और किताब को मानूं, मुझे ये बताइए पहले तो, फिर मैं उधर किताब में भी जाता हूँ. मैं आपको आखिरी वर्ड, ये जब तो आखिरी इसको, वर्ड अभी आपने जो हदीस दी है उसके मुताबिक मोहम्मद के आखिरी वर्ड थे मुझे बर्तन ला दो, यही नहीं थे? ये आखिरी वर्ड नहीं थे. तो इसके बाद फिर बातें भी उसके की बाद थी. फौरन ही वहीं पे ढलका और मर गया. तुमने अभी मुझे दिखाया सही मुस्लिम की हदीस. 2 घंटे से तुम यही लड़ रहे हो कि वो तो मुता भी नहीं, वो तो उसी वक्त मर गया. इसकी डिटेल इब्ने माजा में मिलेगी ना. अब आपको नहीं पता हदीसों को, इसकी उससे डिटेल मेरी इब्ने गलती तो माजा में नहीं कैसे है. मिल जाएगी? आपको दिखा रहा हूँ ना. अगर वो मूतने से पहले ही मर गया, मूतने के बर्तन में लाते थे, मूतने से नहीं नहीं पहले ही नहीं, मर गया, तो बीच में कहा उसने क्या? तो आपको मैं दिखा रहा हूँ ना. अब आप मेरी बात सुनिए, इब्ने माजा 1619 निकालें, आपको पता चलेगा आप सबने आखिरी वक्त में क्या क्या कहा. हद हो गई. वो आपको, आप मरने से पढ़े तो कितने दिन सही, पहले कहा था? आप पढ़े तो सही प्लीज. कितने दिन नहीं, उसी टाइम यानी वफात भी हो गई बर्तन थी, लिखा हुआ है. बर्तन मंगवाने के बाद मूतने से पहले और गिरने से पहले बीच में उसने कहा था, राइट?
آپ ایک دفعہ نکالیں تو صحیح، آپ کو آنسر مل یار جائے گا. پہلے مجھے کنفرم تو کرو نا کس ٹائم پہ اس نے کہا تھا، پھر میں نکالتا ہوں. آپ حدیث پڑھیں، آپ کو خود پتہ چل جائے گا کس ٹائم پہ. میں پھر پڑھ کے بتاتا ہوں حسیب صبر، حسیب پھر میں پڑھ کے بتاتا پہلے ہوں. کنفرم کریں کہ برتن منگوانے سے پہلے کہا تھا، برتن منگوانے کے بعد کہا تھا. یہ لفظ بول کر، اس حدیث میں لکھا ہے کہ یہ لفظ بول کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات ہو گئی. آپ اس کا مطلب کیا میں نکالیں گے؟ یہ آپ پوچھ بتائیں. رہا میں آپ ہوں کو میں یہ پوچھ رہا ہوں کہ یہ بات محمد نے برتن منگانے سے پہلے کی تھی، برتن منگانے کے بعد کی تھی؟ اب اس حدیث میں لکھا ہوا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ ورڈ بولنے کے بعد وفات ہو گئی. جب میں کیا اس کا آنسر کیا دوں؟ مجھے سر بتاؤ. جی میں یہ سمپل پوچھ رہا ہوں، تو اس کا مطلب ہے کہ برتن منگوانے کے بعد بولی تھی انہوں نے. یقیناً سی بات ہے، صحیح ہے، بالکل. یقیناً سی بات ہے، بہترین ہو گیا. لو دوستو، یہ صحیح مسلم جو انہوں نے پہلے دی تھی، یہ والی حدیث صحیح مسلم کی حدیث کے اپوزٹ جائے گی جو یہ آپ دینے لگے ہیں. یہ جو حدیث انہوں نے ابھی پہلے دی تھی، میں نے نہیں دی تھی، انہوں نے دی تھی، یہ اس کے نہیں سوچ اپوزٹ رہا جا تھا رہی ہے. میڈم، یہ اس کے اوپر جا رہی ہے کیونکہ انہوں نے حدیث میں دی کہ سنو تو. ٹرے منگوایا اینڈ دین وین ہی فیل ان مائی لیپ اینڈ آئی ڈیڈ ناٹ ریئلائز، یہ انہوں نے ابھی دی تھی. اب جناب بتائیں سر، انہوں نے سنن نسائی کی 33 بھی دی تھی، جس کے اندر یہ ہے کہ انہوں نے پہلا مدعا یہ رکھا تھا سنن نسائی کی 33 کے اندر کہ محمد نے جب منگوایا برتن اسی وقت فیصل ہو گیا، وہ ڈھہ گیا، ڈھیلا پہ گیا اور پھڑک کے مر گیا. تو اب یہ 33 جو انہوں نے سنائی تھی ہمیں پہلے 33، جس کی انہوں نے ہمیں ٹرانسلیشن بھی کرنے کی کوشش کی تھی بڑی اچھی، دین ہی اسی وقت مرجھا کے گر گیا. یورینیٹ کرنے کے لیے بیسن منگوایا اور مرجھا کے گر گیا. یار دیکھو مجھے بتاؤ، آپ نے نسائی مجھے دی، اس میں لکھا ہے یورینیٹ کے لیے بیسن منگوایا، اور میں آپ نے مجھے اپنی یہاں پہ غلطی دیا مان رہا تھا. ہوں. اوکے، پھر آپ نے میں مسلم دی، پھر آپ نے بخاری دی. بخاری، مسلم اور نسائی، ان سب سے اب ایک اپوزٹ حدیث دینے لگے ہیں. جی سر، کون سی دینے لگے ہیں آپ؟ پہلی بات جو میں نے بات کی کہ آپ صلی اللہ علیہ اب وسلم مجھے کی آپ حدیث بات ہے، دیں کہ وہ ان میں تینوں کے واپس کہہ رہا ہوں. اپوزٹ آپ کون سے سی پہلے حدیث دے رہے ہیں؟ دے رہا ہوں. ابن ماجہ 1619 اور 1614 دونوں ہیں. 1619 19 یار 1619. چپ یار، بکواس بہت کرتے ہو، ویٹ کیا کرو. باتیں تو آپ کر رہے ہو، میں تو چپ کر کے آپ کی سن رہا ہوں. کیوں مجھے اگر میرے کو پتا ہے کہ میں بولوں گا تو آپ مجھے کک مار دو گے، اس لیے میں چپ کر کے برداشت کر رہا ہوں آپ کو. صرف تم برداشت نہیں کر رہے ہو، تم پکی جا رہے ہو. وہ سو ساروں کو دکھ ریلیکس. رہے ہیں، بچے کون جا رہے ہیں. اوکے جی، نہیں جی، اب ان کی سنن ابن ماجہ میں تمہیں برداشت اس لیے کر رہا ہوں کہ تم یہاں پہ میرے ساتھ ہو، تاکہ تمہیں یہ نہ ہو کہ تم بعد میں کہو کہ یہ کرنا تھا. ان آپ کے ہمیشہ یہی کلمات کرتے صاف ہیں، تھے، بے فکر بکواس ہوتے ہیں. بند کرتے تمہاری آگے حدیث. اے لوگوں کے رب بیماری ضرور کرے گا اور شفا دے شروع گا، سے شفا پڑھو، دینے والا شروع تو سے ہی ہے. پڑھو، شروع سے پڑھو. شفا دینے والا تو ہی ہے، شفا تو بس تیری ہے، تو ایسی شفا عنایت فرما کوئی بیماری باقی نہ رہے. محمد اپنی بیماری میں یہ دعائیں کر رہا ہے. جب آپ کی وہ بیماری سخت ہو گئی، ان ساری دعائیں کرنے کے باوجود بیماری ابھی بھی سخت ہو گئی، جس میں آپ کا انتقال ہوا، میں آپ کا ہاتھ پکڑ کے آپ کے جسم پہ پھیرا کرتی تھی اور یہ کلمات کہتی رہتی تھی. کون کہتی رہتی تھی؟ عائشہ. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنا ہاتھ میرے ہاتھ سے نکال لیا اور فرمایا اللہم اغفر لی اے اللہ مجھے بخش دے، مجھے بخش دے. یہی آخری کلمہ تھا جو میں نے رسول سے سنا. اوکے، سنن ابن ماجہ کی یہ حدیث جو ہے، یہ باقی تمام حدیثوں سے کنٹراڈکٹ کر رہی ہے. اب ہمیں پرابلم یہ آ جائے گا کہ ہم سنن ابن ماجہ کی اس حدیث کو پڑھیں مانیں یا دوسری حدیثوں کو مانیں جو کہ ادر چیز کہہ رہی ہیں. جی سر. جو بھی ہے، لیکن یہ آپ کو آنسر تو ملے گا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے آخری میں پڑھا ہے کہ آخری کلمہ ہیلو تھا. بھائی، ہاں ہیلو جی جی بھائی، فرمائیں. سنن ابن رد تو ہو ماجہ گیا نا کے آپ نے، جھوٹ تو اوکے ثابت ہو گیا نا آپ کا. بے ٹھیک شک ہے، ابن ثابت ماجہ ہو جو گیا، بھی ہے. ٹھیک ہے، کیا ثابت ہو گیا. ثابت کروں؟ آپ اب بولیں مجھے کیا یہ ثابت کروں. بتائیے، ہاں بالکل، اب مجھے یہ بتائیے کہ یہ جو آخری کلمے ہیں جو لاسٹ میں سنے تھے عائشہ نے، یہ موتر کے لیے برتن منگوانے سے پہلے تھے یا بعد میں تھے؟ میرے بھائی اس کا میں آنسر دوں گا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب عائشہ کی گود میں تھے سر تب یہ ورڈ ہے. صرف اس کا میں یہ یہ آنسر دے سکتا ہوں، نہیں، بعد یہ نہیں لکھا پہلے ہوا کا نا نہیں دے سکتا. سر. ایک سیکنڈ، یہاں پہ نہیں لکھا ہوا کہ اس وقت آپ ان کی گود میں تھے. میں اب یہ پوچھ رہا ہوں آپ سے کہ حضرت عائشہ نے کہا کہ یہ کلمات وہ اکثر کہتے تھے، یہی ان کے آخری کلمے تھے، لیکن مجھے بتائیں موتر کے لیے برتن منگوانے سے پہلے تھے یا بعد میں تھے؟ آپ وہ پڑھو گے بیماری سخت ہو گئے تو سخت میں کیا آپ یار صلی اللہ علیہ وسلم بیٹھے ہوئے ہوں بھائی، گے؟ بیٹھے ہوئے ہوں گے نا. بھائی ابے سخت وہ عقل گود، لگا یار تھوڑی. ارے پھنس گیا نا آج ارے تیرے کو میں پھنسا. ارے تمہارا دادا بھی آ جائے نا تو مجھے نہیں پھنسا سکتا. تمہارا پیو دادا بھی آ جائے نہیں پھنسا سکتا. مجھے صرف آپ نے یہ بتانا ہے. اب ابن ماجہ کی شرح کھول کے بتائیے
کہ جو آخری کلمے تھے یہ موتر کا برتن منگوانے سے پہلے تھے یا بعد میں تھے؟ سمپل کوشچن سر. تو میں آپ کو کہہ رہا ہوں نا، یہ آپ وسلم عائشہ کی گود میں تھے. اس کا آنسر اس کے پیالے کے بعد، پیالے سے پہلے اس کا آنسر نہیں دے سکتا. اس کا دیکھو حضرت تو اس کا مطلب ہے کہ یہ جی کلمات پیالہ منگوانے سے پہلے بھی ہو سکتے ہیں، کریکٹ؟ ہاں، پہلے بھی ہو سکتے بعد میں بھی ہو سکتے لیکن کرنے کا ذکر بھی نہیں ہے. پھر آپ نے ہمیں ریجیکٹ کہاں سے کیا؟ بابے جی کا ٹھلو. دیکھیں ساحل صاحب، دیکھیں کتنے پیار سے ہم نے ان کی وجہ کے وہاں پہ رکھی ہے. یہ پتہ نہیں کہاں سے ٹریننگ لے کے آتے ہیں. اچھا ان کو یہ پتہ اس میں نہیں تو ہے. ایڈم صاحب اس میں تو مرنے کا ذکر بھی نہیں ہے. آخری کلمے ہے نا محمد اس آخری حدیث کلمہ میں لیکن کرا ہی مرنے نہیں. کا ذکر نہیں ہے نا. ایگزیکٹلی مطلب وہ ہاں جب وہ بیمار رہتے تھے تو یہ پڑھتے تھے، لیکن جو سب سے آخری کلمہ تھا جس کے بعد حضرت عائشہ خود کہہ رہی ہے کہ مر گئے، وہاں تو یہ کلمہ نہیں ہے. یہ دوسرا واقعہ ہے، وہ دوسرا واقعہ ہے. اٹس ایز سمپل ایز دیٹ. محمد کئی دفعہ معافیا مانگ رہا ہوگا اپنی. کیوں؟ کیونکہ اسے پتا تھا بہت بڑا گنہگار ہے. اللہ نے اس کو صحت بھی نہیں دی، اور مسلمان اس حدیث کو مان کے یہ والے کلمات پڑھتے رہتے ہوں گے کہ ہمیں صحت دے دے، ہمیں صحت دے دے، اور کسی کو ملتی نہیں ہے کیونکہ ان کے نبی کو بھی نہیں ملی تھی. ٹھیک ہے، ان کے نبی کو بھی نہیں ملی تھی. دا پرابلم از ویری سمپل. محمد نے کلمات کہے، ٹھیک ہے، یہ اس کے آخری قرآنی کلمات تھے یا جو بھی تھے. اس کے بعد وہ بیہوش ہو کے عائشہ کے سینے میں اس کے ددوؤں کے درمیان بیٹھا ہوا تھا، چیسٹ اور ٹھوری کے درمیان، اور پھر وہ فڑک کے مر گیا. اب مجھے انہوں نے یہ نہیں بتایا ابھی تک، تو پھر یہ ریجیکٹ کیا کر رہے ہیں؟ اگر یہ پیالہ منگوانے سے پہلے کے ہیں تو یہ ریجیکٹ کیا کیا آپ نے اتنی دیر سے حسیب صاحب؟ میں آپ کو بتاتا ہوں، اس سے اگلی حدیث پڑھیں. یہ پیالے کے بعد والی حدیث ہے، اس کے اگلی حدیث پڑھیں جس میں آپ کی آواز بھاری ہو گئی. صحیح ہے، اس کے بعد آپ کی وفات ہوگی، آپ پڑھ لیں اپنی. صحیح ہے، اس میں آپ کو میں نے دے دیا پاؤنڈ پھکی لے لو اور قیامت تک کے لیے پھکی آپ کا محمد کیا اللہ نیچے آ جائے تو بھی وہ نہیں دے سکتا. آگے چلتے ہیں، اگلی حدیث بھی پڑھ لیتے ہیں آپ کے لیے. I heard the Messenger of Allah say, there is no prophet who fell sick, but he was given choice between this world and hereafter. Aisha said, when he became sick with the illness, that would be the last of his voices, last became hoarse, and I heard him saying, in the company of those whom Allah has bestowed his grace and the prophet and the martyrs and righteous. Then I knew that he had been given the choice. اس میں بھی مرنے کا ذکر نہیں ہے. اس میں بھی محمد ابھی مرا نہیں ہے. اس مرنے میں کا ذکر ہی نہیں ہے. یار یہ گھوڑے کی طرح ہو رہا تھا. ہورسز یعنی کون سے گھوڑے ہیں یار؟ میں نہیں، گوگل یہ سرچ کروں. میرے خیال سے جاڑی ہو گئی، بھاری ہو گئی، وہ مطلب اچھا ہوگا. رف، اوکے، ہارش ہو گئی. میں کہہ رہے ہارش ہو گئی. تو یہاں پہ بھی وہ مرا نہیں ہے ابھی تک. یہاں پہ تو بتایا جا رہا مرنے ہے کی کہ بات وہ نہیں ہے. اس کو چوائس مل گئی. اور میرے حسیب صاحب یہ پھکی نہیں ہے، میں آپ کو بتاتا ہوں کیا ہے. یہ چھپا ہے، یہ چھپا ہے جو آپ کے اندر گیا اور آپ کے منہ سے باہر نکلا ہے. اپنے اللہ کو آسمان سے زمین پہ اتار لے، شاید وہ کوئی ڈیفینڈ کر سکے اسلام کو میرے سامنے. تم لوگ نہیں کر سکتے. اور بتائیں. ایک دم اللہ کی قسم، مجھے یہ ہے کہ میں جب بولنے لگتا ہوں میرے کو تو کک کر دیتا ہے، اس لیے میں بولتا ہی نہیں پوری بات. آپ میری سننا اور کک نہیں کرنا. یہ لے پکڑ، کک کرنا کسے کہتے ہیں؟ اسے کہتے ہیں. یہ دیکھ تجھے اب میں نے کک کیا. جھوٹ بولتا ہے سالا جھوٹا. اگر تو یہ پھکیاں والی بکواس نہ کرتا تو تجھے میں نے بہت دیر سے کہہ رہا ہوں یار گرم توے پہ نہ رہو، ایک ایک حدیث پڑھتے جاؤ اور ہم آگے چلتے جاتے ہیں. لیکن تم بات کرتے ہو اور تمہاری بریک نہیں لگتی ہے. ہائے ساحل کیا بنے گا ان کا؟ بالکل، بلکہ یہ تو صاف ہے بھائی، بالکل صاف ہے کہ یہ جو ہے وہ موت کی بات ہی نہیں ہو رہی ہے. دونوں حدیث میں موت کی بات نہیں ہو رہی ہے. یہ واقعہ الگ ہے، اور وہ جو واقعہ ہے وہ بالکل جب مر گئے اس کے پہلے کا واقعہ ہے. کام کیا اور ڈیتھ ہو گئی. وہ اب اس میں بتا تو موت کا کک ذکر ہی کرنا نہیں کسے ہے. کہتے ہیں بھائی؟ پتہ لگا کک کرنا کسے کہتے ہیں؟ اب میں کچھ بول بھی نہیں سکتا. میں کچھ بولوں گا اس حدیث کے بارے میں اچھا کچھ بولوں مدعے گا کی تب بات بھی میں ٹھیک ہو جاؤں گا. میں کروں تو کروں کیا؟ حسیب مدعے میں کی کیسے بات ڈیفینڈ کروں شام کو؟ مدعے کی بات کر. ہاں یہ حدیث میں کیا مدعے کی بتا کر رہا ہوں. اچھا میں مدعے کی کر رہا ہوں. ابھی سنو، ابھی آپ اردو نکالیں. اب جہاں پہ آپ سے کی آواز بھاری ہو گئی، اس کا مطلب کیا؟ یہ اینڈ، بالکل اینڈ والی چیز ہے. جہاں آپ سے کی آواز بھاری ہوگی وہاں بھاری ہوگی، ارے تو اس کس کا الو مطلب کے بالکل اینڈ پٹھے ہے. نے کہا ہے کہ یہ اینڈ ہے؟ تو اس کے بعد کوئی حرکات کیا شرح کریں دکھاؤ پھر؟ کہ یہاں پہ بندہ مر گیا تھا محمد. آپ اردو نکالیں، میں دکھاتا ہوں. آپ اردو دکھائیں، نہیں، اردو میں نکالیں اس کی. اردو کیوں دکھاؤں؟ وہاں پہ تمہاری مرضی کی ٹرانسلیشن لکھی ہوئی ہے، میں کیوں دکھاؤں؟ تو میں یہاں سنن.com کی اردو کی بات کر رہا ہوں، اپنی وہاں کی نہیں کر رہا. کیوں اردو؟ تو کیوں اردو آپ میں کو کیا پتہ ہے؟ اردو میں ابھی آپ نے پانی کا برتن بنا دیا تھا جو کہ لکھا نہیں ہوا. میں جاہل ہوں، اس لیے میں اردو بول رہا ہوں، کیونکہ اردو میں نہیں، صحیح سے پڑھ کیونکہ سکتا ہوں، مجھے انگلش نہیں عربی پڑھ چاہیے. کیونکہ آپ کے اردو لوگوں نے ٹرانسلیشن میں پھکیاں ڈالی ہوئی ہیں آپ لوگوں کو پھکیاں دینے کے لیے. سکتا. صحیح ہے، یہاں کی عربی آپ کاپی کر کے گوگل میں ٹرانسلیٹ کر لو، سمپل.
عربی کی آ جائے گی ٹرانسلیشن، بالکل صحیح. اگر آپ نے میری بھی نہیں سننی اپنی بھی نہیں کرنی تو اوکے ڈن میں یہ کر لوں کر لو مجھے کر تو لو، بس دیکھیں مسئلہ نہیں. صحیح. یہاں کیا ہے سارا کاپی کرنا، آدھا چھوڑنا نہیں میرے سامنے. اصل مدے کو پکڑتے ہیں نا، یہیں پہ پکڑنا ہے نا، اور کیا پکڑنا ہے. نہیں پورا اوپر سے لے کے نیچے تک جائے گا پورا، تاکہ پوری بات چلے. غلط کیا سمجھ پورا؟ ارے وہ حدثنا ابو، تین نریٹر ہے، کھوتی کے بچے، اس کی ضرورت نہیں ہوتی. گالی نہیں. انشاءاللہ میں بھی چینل بنا رہا ہوں، پھر دیکھتا میں بھی کیا کروں گا اپنے چینل بنا تیرے چینل پھر دیکھنا بس. اپنے چینل میں تو کھل کے بول سکوں گا، ہاں تو بولنے کا موقع ہی نہیں مل رہا. انہوں نے کہا میں نے اگر ابھی بھی نہیں موقع مل رہا میں کک آؤٹ کرتا ہوں اور بلاک کرتا ہوں. کھوتی کے بچے وکٹم کارڈ سالے چپ کر کے بکواس کام کیا کر اور وکٹم کارڈ کم کھیلا کر. ہاں بول. انہوں نے کہا میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے سنا کہ کوئی بھی نبی ایسا نہیں جو میرے بیمار ہوئے مگر دنیا آخرت میں اختیار دیا ہو. بیمار ہوئے تو کھردرے پن سے مغلوب ہو گئے اور میں نے اسے کہتے ہوئے سنا، کھردرے پن سے آواز میں ہاں کھردرا پن آ گیا سے مغلوب ہو گئے، اور میں نے اسے کہتے ہوئے سنا ان کے ساتھ جن کو خدا نے انبیاء سے نوازا ہے اور سچے شہداء اور صالحین ہیں. تو مجھے معلوم ہوا، عائشہ کو معلوم ہوا یہ اچھا ہے. خدرے کا کیا فل مطلب اسٹاپ. ہوتا ہے؟ خدرے ہاں مطلب جیسے بندہ مرنے لگتا ہے، خدر جو آواز ابے آتی ہے کھوتی کے وہ بچے تو یہ آواز کی بات موت ہے. نہیں ہو رہی. آواز کی تو بات آئی ہے نا، آواز بھاری ہو گئی، کیا ہو گیا؟ موت ہلکا کہاں ہلکا ہے لیکن خدرے. یار حسین آگے لے کے بھائی تھوڑا. اچھا یہ میرے پہ نہ رکھو، یہ مدعا آپ لوگوں پہ رکھ لو، اس کا مطلب کیا ہے؟ میں نہیں اپنے آپ پہ لوگوں پہ نہیں رکھوں گا. مجھے اب آپ اس کی شرح دکھائیں. میں نے آپ کو بخاری کی شرح دکھائی، مسلم کی شرح دکھائی، میں نے آپ کو سنن نسائی دکھائی، سب کچھ دکھایا. آپ وہ حدیثیں لا رہے ہیں جو محمد کے مرنے سے بہت پہلے کی ہیں. اٹ ہیز نتھنگ ٹو ڈو وتھ محمد مرا. اب آپ اگر آپ اس کو کہتے ہیں محمد کے مرنے کے ٹائم پہ ہے تو مجھے بتائیں کہ یہ حدیث سنن نسائی، صحیح مسلم، صحیح بخاری ہاں اینڈ سب کے الشاملہ اگینسٹ جا سے رہے کنٹراڈکشن میں کیوں ہے؟ یہ کنٹراڈکشن کب سالو کرو پھر؟ اگر یہ کیونکہ وہ مرتے ہوئے کی چیزیں ہیں تو وہ کنٹراڈکشن سالو کرو. کیونکہ وہ حرکات تھے اور یہ لفظیات تھے، یہ آخری لفظیات تھے، حرکات وہ نہیں حرکات تھے، تھے. وہ ایک گدھے کے بچے اس نے برتن منگوایا، یہ الفاظ ہی تھے. یار مجھے بولنے کا موقع دے رہے، چپ 2 منٹ. میں تمہیں بولا دیتا ہوں، تم بکواس کری جاؤ. حرکات اور برتن منگوایا الفاظ ہی ہیں، وہ بتاؤ مجھے. اس ٹائم آپ سے نہ حرکت کر رہے تھے نا کہ وہاں سے برتن لے کے آؤ، ہاتھ اٹھایا ہوگا نا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ یہ آخر. دکھاؤ مجھے کہ ہاتھ اٹھایا ہوا تھا. اسے کہتے ہیں پھنس جانا اور کتے والی ہونا. حسیب تمہاری کتے والی ہو رہی ہے، سمجھو اس بات کو. جس طرح اچھا محمد کی صحیح، مرتے میرے ہوئے کتے کتوں والی ہوئی تھی اسی طرح تمہاری ہو رہی ہے. اور یہ حضرت عائشہ ثابت رضی کرو اللہ. کہ محمد جو ہے اس نے منہ سے نہیں بولا تھا. بول. میں کرتا ہوں میں اب ثابت کرتا ہوں. حضرت عائشہ رضی کو آپ سب نے اٹھایا، صحیح ہے. آپ حضرت عائشہ رضی نے آپ سے کہا کہ جا کے لے کے، تو حضرت عائشہ رضی کی ہو رہی تھی نا حرکت، اور اس حدیث میں حضرت عائشہ کی حرکت کی نہیں ہو رہی. حرکت دیکھنی ہے یا محمد کی دیکھنی ہے گدھے؟ تو اس حدیث ابن ماجہ کی حدیث جو آخری لفظ اس میں نہیں ہو رہی حرکت. یہ آخری لفظ ہے ہی نہیں، کیوں لکھا نہیں؟ ہی جب وہ آخری خطرے آ لفظ رہے ہے. تھے، جب خطرے آ رہے تھے اس کا مطلب کیا ہے؟ بالکل اینڈ آوازیں آ رہی تھی. دونوں الگ الگ واقعہ ہے یار حسیب، دونوں الگ الگ واقعہ ہے میرے پیارے بھائی. تو کیوں اتنا واقعہ تو دماغی الگ اپن؟ الگ ہے، میں مانتا ہوں. تو پھر ساحل واقعہ ختم نہ الگ الگ ہے، بھائی. بات ختم ہوگی بات. ساحل یہ 3 مان دفعہ گیا نا ہماری باتوں واقعہ سے الگ الگ ہے. اقرار، یہ 3 دفعہ ہماری بات سے اقرار کر چکا ہے. لیکن سر اتنا اس کو ڈیفینڈ کرنا ہے محمد کو کہ بس کچھ بھی ہو جائے، لاجیکلی فٹ بیٹھ رہی ہو بات نہ بیٹھ رہی ہو، اس نے صرف ڈیفینڈ کرتے جانا. اور اس اس نے نے مان ڈیفینڈ لیا کرنا. ابھی کہ واقعہ الگ الگ ہے. ایڈم صاحب یہ تو پھر مدعا ہی ختم ہو گیا نا، واقعہ الگ الگ ہے. یہاں پہ موت کا ذکر نہیں ہے، وہاں پہ موت کا ذکر ہے. اس کو آپ لاسٹ اس کو واقعہ ذرا لوگے. گوگل بھی کرتے ہیں. ہارسز آف وائس. Hoarseness is a condition marked by changing in the pitch or the quality of the voice which may sound weak, sketchy or husky. Hoarseness can be caused by misuse or overuse of the voice, viruses and growth on the vocal cords like catist phenomena and etc. So basically Sahil صاحب اگر آپ کی آواز زیادہ بول بول کے بھی ہو جائے تو ایسی ہو سکتی ہے زیادہ بولنے کی ایگزیکٹلی وجہ سے، یا آپ کے ووکل وائرس کا کارڈز اثر کے بھی ہو اوپر، سکتا ہے. ہاں آپ کو گلا خراب ہو گیا تو بھی ہو سکتا ہے، وائرس ہو گیا تو بھی ہو سسٹ سکتا ہو ہے، گیا ہے. سسٹ ہو گیا. وہ سسٹ ویسے محمد کے آپ کو پتا تھا ہی، وہ جب سے وہ زہر پیا تھا اس نے، اس کے منہ میں تھا، چھالے تھے. تو یعنی دس ہیز نتھنگ ٹو ڈو ود کہ یہ اس کی آخری ہچکی ہو رہی ہے. ہاں رائٹ. کیوں جھوٹ بول رہے ہو بھائی حسیب، کیوں جھوٹ بولتے ہو؟ جھوٹ تو آپ لوگ کہہ رہے تھے جب آپ لوگوں نے کہا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے آخری موقع میں کچھ کہا ہی نہیں. ماشاء اللہ. نصیب ابھی تم نے بولا ہے اور تم نے ایکسیپٹ کیا کہ 2 ڈفرنٹ واقع ہیں، اور ابھی تم نے جب صحیح مسلم کی حدیث دکھائی اور سنن نسائی کی دکھائی تو تم نے یہ بولا تھا کہ مجھے یہ دکھاؤ موتا کہاں
اس نے آخری جو لفظ کہے تھے وہ صرف کہے تھے برتن منگواؤ. تو تم اپنے آپ کو بھی کنٹراڈکٹ کر رہے ہو وسیم, کیا ہو گیا تمہیں؟ ہاں میرے بھائی اب میری سننا, ابھی میں وہ کک نہیں کرنا, صحیح. اب سننا جو میں نے کہا الگ الگ واقعہ, تو میں نے اس لحاظ سے کہا یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جب گود میں رکھا تھا سر, صحیح ہے, تو پھر حضرت عائشہ کو کہا جا کے لے کے آؤ, پھر حضرت عائشہ رضی اللہ اٹھی تھی اور لے کے آئی تھی, صحیح ہے. اس سے یہ ظاہر ہوتا ہے, آپ بخاری ظاہر ہوتا نہیں ہے, آگے چل. صحیح ہے, اور ابن ماجہ کی پڑھو گے تو اس میں آپ سب لیٹے ہوئے تھے, نہ کوئی حرکات کرائی حضرت عائشہ سے, اس سے آخری لفظات اچھا بولے تھے. دونوں میں سے اس کا صحیح واقعہ کون سا ہے؟ وہ آخری لفظات تھے. حسیب دونوں میں سے صحیح واقعہ کون سا ہے؟ برتن منگانے والا یا برتن نہیں منگانے والا؟ دونوں میں سے صحیح واقعہ کون سا ہے؟ واقعات دونوں صحیح ہیں, اوکے, لیکن پہلے کون سا ہوا, بعد میں کون سا ہوا؟ پہلے کون سا ہوا, اچھا بعد میں کون سا ہوا؟ ہاں پہلے کون سا بعد میں کون سا؟ دونوں آپ صلی اللہ علیہ وسلم حضرت عائشہ کی یار گود میں تھے. پہلے کون سا ہوا, بعد دونوں پیرلل تو نہیں نہ ہو سکتے, پیرلل یونیورسز تو نہیں ہے نا. پہلے تو کون سا میں نے ہوا, تو بعد میں بتا کون سا دیا, ہوا؟ آپ لوگ تو کہہ رہے تھے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کوئی ارے آخری وقت بھائی بولے نہیں, پہلے کون سا ہوا, دوسرے بعد تو میں آپ کون لوگ سا ہوا؟ ثابت ہو گئے, آپ لوگ ثابت ہو گئے. ارے میں آپ کو حسیب, کاٹوں ارے گا اور رک رے لگاؤں گا. بھائی, جی حسیب یہ بتا جی. کہ پہلے واقعہ کون سا تھا, بعد والا کون سا ہے؟ اچھا میرے کو برتن پہلے یہ منگانے بتاؤ کہ والا آپ نے یہ بولا یار تھا واقعہ پہلے کون سا ہوا, بعد میں کون سا ہوا ہے؟ دونوں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی گود میں, حضرت عائشہ کی دونوں رضی میں اللہ کی عائشہ گود کی گود میں پہلے کون سا ہوا, بعد میں کون سا ہوا؟ میں, دونوں میں کہہ رہا ہوں نا کہ حضرت عائشہ رضی اللہ کی گود میں ابے بات ختم. دونوں عائشہ کی گود میں, محمد رہتا ہی عائشہ کی گود میں تھا, وہیں پہ دودھ پیتا تھا عائشہ کا. پہلے واقعہ کون سا ہوا اور بعد میں کون سا ہوا؟ یہ جب ریفرنس نہ ہو تو یہ گالی ہی ہوتی ہے, ماشاء اللہ, دو گالیاں, دو یار آج پہلے پکڑ کون لیا. سا واقعہ اس لیے ہوا بولتا تھا, ہوں, اس لیے بولتا پہلے کون سا واقعہ ہوا تھا, بغیرت شخص, پہلے کون سا واقعہ ہوا تھا؟ ہوں آپ دونوں پڑھ لو, دونوں حضرت عائشہ کی گود میں والا تھا, بے شک دونوں پڑھ لو. یار سارے واقعہ, یہ آخری 3 دن کے سارے واقعہ عائشہ کی گود کے ہیں. اچھا مجھے آپ بتا میں پہلے سوال کون کروں, سا میں ہوا, بھی بعد میں سوال کون سا کرنا ہوا؟ چاہ رہا ہوں. نہیں, پہلے واقعہ کون سا ہوا, بعد میں کون سا ہوا, وہ بتا. تو میں کہہ رہا ہوں نا, میں کہہ رہا پہلے ہوں یہ جو کپ والا تھا, جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو کپ والا منگایا تھا, پیشاب کا جو کپ والا تھا, صحیح ہے, آپ کے نزدیک جو منگایا تھا, صحیح ہے, وہ حرکات والا تھا, صحیح ہے, بتا وہ بعد حضرت میں ہوا عائشہ تھا نا, رضی اللہ اٹھی تھی. وہ بعد میں سنو ہوا تو, تھا نا, سنو پوری وہ بات. بعد میں وہ ہوا تھا, پہلے ہوا تھا, صرف یہ بتا. سنو تو, سنو نہیں پہلے بتا, وہ بعد میں ہوا تھا یا پہلے ہوا تھا؟ اگر نہیں بتائے گا میں آگے نہیں سنو, چلے دوں گا. تو آگے کیوں نہیں جائے گا, میں اپنا پورا پوائنٹ نہیں رکھوں, آدھی بات رکھو کروں, پوائنٹ, لیکن پہلے آدھی بات بتائیے میں نہیں واقعہ. کروں گا. آج میں آدھی بات نہیں کروں گا, پوری بات کروں گا. آج تو پھنس واقعہ, گیا آدم. ارے بھائی تیرا اللہ بھی آگے نہیں پھنسا سکتا. اگر تجھے پتا ہے کہ بعد والا واقعہ پیالے والا ہے اور تو بول اسی وجہ سے نہیں رہا, پھنسا میں نہیں ہوں, پھنسا تو ہے, اور تجھے بہت اچھے طریقے سے پتا ہے بعد صحیح کا ہے. واقعہ کون سا اور پہلا اچھا واقعہ کون سا. یہ بتا. سائل بات سنو, نہیں ساحل بھی سنے گا, پہلے یہ بتا بعد کا واقعہ کون سا اور پہلا واقعہ کون سا ہے. اس کا آنسر میں دوں گا جب 2 منٹ ہوئیں گے, تب اس کا آنسر میں تب دوں گا, ایسے نہیں دوں گا, مجھے پتا نہیں ہے میری بات کٹے میں گی. تمہیں 30 سیکنڈ دے رہا ہوں, مجھے صرف بتا دو کہ بعد میں 30 واقعہ کون سیکنڈ سا نہیں, تھا. مجھے 2 منٹ چاہیے. میں آپ کو بھی 2 منٹ دوں گا, اپنے آپ. مجھے 2 منٹ نہیں چاہیے, مجھے صرف یہ چاہیے کہ پہلا واقعہ کون سا تھا, بعد کا کون سا تھا, وہ بتاؤ. یہ لوگوں کو دکھ رہا کون بات. میں بھاگ نہیں رہا, بھاگ تم رہے ہو کیونکہ تم جواب نہیں دے رہے ہو. پہلا واقعہ کون سا تھا اور بعد کا واقعہ کون سا تھا, میں تو کہہ رہا ہوں میں ڈیٹیل میں آنسر دوں گا, لیکن وہ 2 منٹ چاہیے, لیکن آپ میرے سنو گے نہیں, مجھے پتا ہے. کہ ارے پہلا کون واقعہ سا کون سا تھا تھا. وہ بتا کے ڈیٹیل بتا بھائی, کون سا واقعہ تھا وہ بتا, آخری واقعہ کون سا تھا اور ڈیٹیل بھائی بتا. آپ 2 منٹ رکھ لو, آدم کے 2 منٹ رکھ لو, صحیح ہے, میں آپ کو جواب دے دیتا ہوں, بالکل پرفیکٹ جواب دوں گا, پوائنٹ یار ٹو یہ پوائنٹ. اتنے ڈیفیکلٹ ابھی کیا نہیں ہے, دوں گا, پہلا واقعہ کون سا تھا, ابھی لاسٹ نہیں والا دوں گا, کون مجھے سا تھا, پتا ہے ایدم کیا چلاکی کر رہا ہے, ایدم کے بعد کچھ ہے نہیں, وہ چلاکیاں کر رہے ہیں, مجھے پتا ہے, لیکن میں. تم نے نہیں بولنا, اور میں تمہیں بتاؤں حسین, اگر تم یہ اگلی جو میں دوبارہ ایڈ کرتا ہوں, اور اگر تم نے یہ جواب نہ دیا پہلا واقعہ کون سا تھا اور بعد میں کون سا تھا, صرف یہ ہاں جواب چلے نہیں دیا, جانا. میں اپنے چینل سے تمہیں بلاک کر دوں گا, تم میرے یوٹیوب چینل پہ کبھی نہیں آ سکو گے. اپنے پہ تو میں کنفرم بلاک کر دوں گا, اور ساحل کے چینل پہ اگر میں بیٹھا ہوں گا تو میں نکل جاؤں گا تمہارے ہاتھ سے, کیونکہ میں تم جیسے بغیر تو سے بات نہیں کروں گا جو کہ ایک سمپل سٹیٹمنٹ دینے کے لیے 15 منٹ ضائع کر چکا ہے. ہاں کب سے ٹائم ویسٹ کر رہا ہے. لاسٹ چانس, پہلا واقعہ کون سا تھا اور بعد کا واقعہ کون سا تھا, سمپل سی سٹیٹمنٹ ہے, وہ تم نے بتانی ہے. ایکسپلینیشن دینا ہے تم کو ایڈم صاحب, ان کو ایکسپلینیشن دینا ہے نا, دے دو, لیکن پہلے یہ بتاؤ کہ کون سا واقعہ پہلا ہے اور کون سا واقعہ بعد میں, پھر ایکسپلینیشن دو اپنی, پہلے لیکن جواب دو گے تو. ساحل میرے بھائی ایکسپلینیشن دوں گا تبھی تو آنسر ملے. چلو نہیں ایسا نہیں چاہیے ہم کو بھائی, ہم کو ایسا آنسر نہیں چاہیے, ایکسپلینیشن کے بعد آنسر نہیں چاہیے. ساحل تیری وجہ سے لاسٹ ٹائم ایڈ کرنے لگا اس کو, کیونکہ میں تو لاسٹ ٹائم, ہاں اس کے بعد بھگا دیں گے اس کو. میں آنسر نہیں دے رہا, بس صحیح ہے, میرے کو کک مار. چلو پھر ہاں تیرے پاس جواب ہی نہیں ہے, جا.
جو नहीं जवाब है इससे इसके समझ में पास, आ इसको गया पता है, जवाब। इसको पता है कि साहिल ये वाला वाकया बात का है बेसन वाला, इसको पता है मोहम्मद के हाँ लास्ट अल्फाज से बेसन लेके आओ, इसको पता है कि मोहम्मद ने बेसन मंगवाया और मूता और मर गया, इसने मूतने को बीच में से निकाल दिया, तो मैंने बता दिया कि अगर मूता नहीं तो आधे रास्ते में मूतते मूतते मर गया वो, ये इसको पता है इस बात का, जवाब इसी वजह से नहीं दे रहा। हाँ सही वरना बात। इसमें अगर गैरत होती ना एक टट्टे के बराबर भी, तो ये कहता कि हाँ यार आई एम सॉरी एंड आई अंडरस्टैंड, मुझे समझ लग गई है, हदीसें आप एक साथ पढ़ के, यस मोहम्मद के लास्ट अल्फाज यही थे कि बेसन ला दो। तो मैं तो कह रहा हूँ मैं आंसर दूंगा, लेकिन आप लोग फिर 2 मिनट दो मेरे को, 2 मिनट तो मैं आंसर दूंगा इसका, बात खत्म। 2 मिनट मैं तुम्हें दूंगा अगर तुम ये बता दो कि पहला वाक्य कौन है, बाद वाला वाक्य कौन सा है। मैं कलमा पढ़ के बोल रहा हूँ, मैं आंसर दूंगा, 2 मिनट दो मुझे, बस अरे बात पहले खत्म। बता ना दे। बोल दो। तो मैं डिटेल में दूंगा आंसर, लेकिन दूंगा सीधा। डिटेल अरे में दो, दे लेकिन पहले डिटेल में स्टार्ट दे। करो। अगर मैंने इसका आंसर ना दिया, एकदम बेशक मेरे को गालियां जावे गांडू आसिफ साले। रुको, चलो साहिल मैं भी ये करता हूँ इसको, मैं इसे 2 मिनट पूरे देता हूँ, मैं देता हूँ। चलो और अगर साहिल इसने आंसर ना दिया तो साहिल मैं तुम्हारे चैनल से भी इसको ब्लॉक करूंगा, कंफर्म, परमानेंट ब्लॉक परमानेंट ब्लॉक परमानेंट करूंगा। ब्लॉक। हाँ लो हसीब, मैं तुम्हें पूरे 2 मिनट दे रहा हूँ, तुमने इस बात का जवाब देना है विद इन दीज 2 मिनट्स, 1 सेकंड ऊपर नहीं। और अगर तुमने 1 सेकंड भी ऊपर किया, मैं तुम्हें इस चैनल पे भी ब्लॉक करूंगा, अपने चैनल पे भी ब्लॉक करूंगा, तुम हम दोनों के चैनल पे नहीं आ सकोगे, कभी नहीं आ सकोगे। तुमने इन 2 मिनट के अंदर जो कुछ बता दो बताओ, लेकिन तुमने बताना है कि बाद वाला वाकया इन दोनों में से कौन सा था, बर्तन मंगवाने वाला बाद वाला था या वो वाला बाद वाला है, ये तुमने बताना है। तुम्हारा टाइम शुरू होता है अब, 2 मिनट शुरू हो गए हैं, 1 सेकंड 2 ऊपर नहीं मिनट, होगा। हाँ सही सही। जो वाला वाकया था सही बुखारी सही मुस्लिम, जिसमें भी इतने वाकयात आ रहे थे कि आप सल्लम ने आखिरी टाइम प्याला मंगाया आयशा रज़ी से, सही है, और प्याला जैसी मतलब वो ऐसे ही गिरगिराए, सही, उसी टाइम उनकी वफात होगी, सही है। ये वर्ड आते हैं, ये है अरकात। उस टाइम आयशा रज़ी हरकत कर रही थी, और जब ये इब्न माजा की हदीस थी 16 19 60 20, इसमें आयशा रज़ी बैठी हुई थी, सही है, और आप यकीनन सी बात है, आप सल्लम ने रखी हुई गोद में ही गर्दन रखी हुई थी, क्योंकि वो आयशा रज़ी 19 में ही कहती है, 16 19 में कहती है, 16 19 में कहती है कि आप सल्लम की आखिरी अल्फाज थे, सही है। अब मुझे बताओ, अगर आप सल्लम के आखिरी अल्फाज थे, तो आप सल्लम अभी ये तो नहीं कहेंगे ना जाके वो लेके आज मुझे पेशाब करना है, क्योंकि हदीस में आता है 16 20 में आता है कि आप सल्लम गड़गड़ा रहे थे, मतलब आवाज उनकी जा रही थी, मोटी हो रही थी, तो इसका मतलब क्या, जैसे बंदा मरता है तो ऐसे मोटी हो रही थी, तो इसका मतलब क्या, ये एंड का वाकया है, बिल्कुल एंड का वाकया है। और जो सही बुखारी का जो वाकया है, जिसमें उसमें कहा है कि वो कब लेके आयशा रज़ी कब लेके आई थी, सही है, और अचानक से मौत हो गया, अचानक से वफात हो गई उनकी, तो उसमें कुछ चीजें, वो चीजें मतलब समझो छोटी हैं, और चीजें डिफाइन नहीं की हुई, डिफाइन इब्न माजा में की हुई कि आखिर अल्फाज ये थे, वो सही बुखारी हरकत वाली हदीसें बयान कर रही है, और इब्न माजा वाली हदीसें लफ्ज़ी मैंने बता रही है कि आप के आखिरी लफ्ज़ ये थे। और मैंने साहिल और आदम जो ये दो कह रहे थे, कल भी कह रहे थे, परसों भी कह रहे थे कि आप सल्लम ने आखिरी अल्फाज आप सल्लम में कुछ भी नहीं थे, मैंने साबित कर दिया कि आप सल्लम के आखिरी अल्फाज यही थे। आयशा रज़ी ने खुद कहा है 16 19 में जो भी पढ़ेगा, 16 20 में जो पढ़ेगा, उसमें आयशा ने खुद कहा है कि ये आप सल्लम के आखिरी अल्फाज थे, सही है। तो यही बस मेरा आंसर हो गया, बस और कुछ नहीं कहना, दिल खोल के बोले। यानी कि ये जो बेसन मंगवा के मूतने वाला हदीस है, ये बात की है, राइट? बिल्कुल बेहतरीन, थैंक यू सो वेरी मच। लो जी, आपने सुना इनकी सारी जलेबी, और सुनने के बाद एंड में क्या था कि बेसन मंगवाना जो है ये हदीस बात की है, तो मोहम्मद के आखिरी लफ्ज क्या थे? मुझे बेसन ला दो मूतने के लिए। आखिरी लफ्ज कभी ये नहीं होते कि जी मेरे मरने के 15 मिनट पहले मेरे आखिरी लफ्ज क्या हैं। आखिरी लफ्ज वो होते हैं जो मरने के टाइम पे आखिरी सांस लेते टाइम के लफ्ज होते हैं, आखिरी सांसों का टाइम होते हैं। इन्होंने जो हदीस दी थी सुनन नसाई के मुताबिक, इसके मुताबिक मोहम्मद ने बर्तन मंगवाया और फिर फड़क कर मर गया। जो सही मुस्लिम की हदीस थी उसमें बर्तन मंगवाया और फड़क कर मर गया। हमें जो 2 दिनों से हदीसें दिखा रहे हैं, इन्होंने फाइनली उस चीज में बोल दिया कि हाँ यही आखिरी लफ्ज थे, लेकिन इसको वो हरकत बोल रहे हैं। मेरा मतलब है दुनिया का कोई भी शख्स जिसको अरबी या उर्दू आती हो, लफ्जों को कॉल्ड फॉर अ बेसन, इसको हरकत नहीं बोलेगा, इसको लफ्ज बोलेगा। ये मोहम्मद के आखिरी लफ्ज थे बकौल आयशा के। मगर थैंक यू कि इन्होंने बोल दिया कि ये हदीस आखिरी हदीस है, यानी कि ये लास्ट, ये वाकया आखिरी वाला वाकया है। तो थैंक यू हसीब, आपको आपका टाइम मिल गया, जो आपने कहा था वो हमने पूरा कर दिया, बड़ी मेहरबानी। ऐसा मान गया फाइनली कि आखिरी लफ्ज यही थे उसका। अच्छा ये वाला आखिरी मान लिया क्या? मेरा नेट हाँ डाउन हो जी गया सर, था थोड़ा। जी सर मान ठीक गया। है, खत्म ना, 2 फिर मिनट क्यों की इतनी बहस कर रहा था? यार बहस बराए बहस कर रहा था,
damage had been done, right? यही कहता है ना ये कि वो दूसरा लगा कहता था इमाद पक्की, ये तो पक्की है, ये तो पक्की है, हाँ, सॉरी वो इमाद है, the damage has been done.